अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी, हाजिर हूं आज का शो लेकर। आज का शो भी हमने तरतीब दिया है सियासी सूरत हाल पर अदम एतमाद की तहरीक से के गिर्द घूमते हुए मुख्तलिफ पेशरफ्त और मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से। सूरत हाल इतनी तेजी से तब्दील होती है कि सुबह कुछ और मंजरनामा नजर आता है, दोपहर को पता चलता है कि एक फरीक का पलड़ा भारी है, और फिर शाम को पता चलता है कि नहीं, एक और फरीक जो है जो पीछे नजर आ रहा था अब लगता है कि वो न सिर्फ बराबर दौड़ रहा है बल्कि किसी लम्हे भी आगे निकल जाएगा। आज कौमी असम्बली का वो इजलास जिसके एजेंडे पर अदम एतमाद की तहरीक मौजूद थी और जिस इजलास का कई दिनों से इंतजार था, वो शुरू हुआ और चंद लम्हों में खत्म हो गया। स्पीकर कौमी असम्बली ने एक ट्रेडिशन का सहारा लिया और एक मतवफ़ी रुकने कौमी असम्बली की वफात पे फातिहा खानी और बाज़ ऐसे जो माजी के MNAs थे या जिनके अरकान असम्बली के कोई अज़ीज़ कार फौत हुए थे, उनकी फातिहा खानी कराई और इजलास खत्म हो गया और अपोजिशन जो है वो मुंह देखती रह गई। आज के इजलास से पहले अपोजिशन की प्रेजेंस बड़ी अच्छी थी, लेकिन इजलास के बाद अपोजिशन सिवाय एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के और कुछ ना कर सकी। आज मोहतरमा मरियम नवाज जो कि नायब सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उन्होंने भी काफी अरसे के बाद, काफी दिनों के बाद लाहौर में बड़ी हार्ड हिटिंग गुफ्तगू की और खासी अग्रेसिव दिखाई दी। वो भी उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा आज शाम के वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मानसेरा में खिताब किया और प्राइम मिनिस्टर का लबो लहजा आज मामूल से भी ज्यादा जारना था और वो एक मरतबा फिर बड़े पुरअतमाद तरीके से अपोजिशन को चैलेंज करते हुए नजर आए। ये सारे मौज़ूआत हैं जिन पर हम अपने चारों ब्यूरो चीफ फरहाना अली, मजीब अहमद, रफ़त सईद और सलीम शेख साहब से बात करेंगे। लेकिन बातचीत से पहले हम आपको सुनवाएंगे कि आज अपोजिशन के जो रहनुमा आसिफ जरदारी साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज और दीगर जो थे, उन्होंने क्या बातचीत की मीडिया से। पहले ये शॉर्ट सुने, फिर उसके बाद हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करेंगे। शॉर्ट सुनिए। वो आज इस मोशन को टेकअप करते और उसके ऊपर अपना लीव ग्रांट करने के लिए वोटिंग कराते, उन्होंने एक नहीं सुनी और वो चले गए। ईद के रोज अगर स्पीकर ने फिर कोई ऐसा अमल शुरू किया जो कि गैर आईनी होगा, गैर कानूनी होगा, गैर पार्लिमानी होगा, तो फिर हम हर आईनी, कानूनी और सियासी हम हरबा इस्तेमाल करेंगे। इंशाअल्लाह ताला वो अदम एतमाद जिसके लिए हमने सब मिल के 3 साल जदोजहद की, वो अदम एतमाद हमारा जमहूरी हथियार बनने वाला है और वो अदम एतमाद का जमहूरी हथियार इस्तेमाल करके हम इस सिलेक्टेड को गैर जमहूरी शख्स से हम जमहूरियत के इंतकाम लेंगे, साफ शफाफ इलेक्शंस की तरफ आगे बढ़ेंगे। मुस्लिम लीग नून के शेरों, पाकिस्तानियों, तैयार हो जाओ, सीट बेल्ट बांध लो। पाकिस्तान का जहाज किसी भी वक्त पुराने पाकिस्तान में लैंड करने वाला है। ये थे अपोजिशन के मुख्तलिफ रहनुमा जिन्होंने आज कौमी असम्बली के इजलास में और मरियम नवाज साहबा ने लाहौर में गुफ्तगू की, जिनसे उनके मूड और उनकी जारियत का भी पता चलता है। मरियम नवाज ने तो अपनी गुफ्तगू में आज कुछ स्कैंडल्स की तरफ भी इशारा किया है और उन्होंने कहा है कि पोस्टिंग ट्रांसफर के हवाले से एक बड़ा स्कैंडल जो है बेनकाब होने वाला है। उसका स्कैंडल होगा वो तो जब वक्त आएगा तब पता चलेगा, लेकिन सारे अपोजिशन रहनुमाओं की गुफ्तगू सुने तो लगता है कि अब जो है दोनों फरीक आमने सामने खड़े हैं और बाजी जो है सब जीतने के लिए बेचैन है। लेकिन बात हमने करनी है आज कौमी असम्बली के इजलास के वजह से और सलीम शेख साहब से बात करें। सलीम शेख, आपने सारा दिन फॉलो किया होगा कौमी असम्बली के इजलास को, कैसा लगा आपको वो इजलास जिसके बारे में बड़ी हाइप थी, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि वो जो अदम एतमाद की तहरीक है वो टेबल हो जाएगी, वो टेकअप हो जाएगी, वो टेकअपेबली हुई। अपोजिशन ने कुछ दिन पहले कहा था कि अगर स्पीकर ने किसी ट्रेडिशन का सहारा लेकर इजलास मुलतवी करने की कोशिश की तो बड़ा सख्त एहतजाज करेंगे। फिर अपोजिशन कोई एहतजाज नहीं कर पाई और चुप करके बाहर आई और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने घरों को चले गए। क्या हुआ आपके ख्याल में? तवक्को के मुताबिक हुआ या आपको लगता है कि कुछ गैर मामूली हुआ है आज? जी देखें, तवक्को के मुताबिक तो ये हुआ है कि रवायत जो है वो जीत गई हैं और आइन और कानून जो है वो हार गया है। होना तो ये चाहिए था कि रवायत के मुताबिक आप फातिहा ख्वानी करें और जो इसाले सवाब है वो करने के बाद ये एक सीरियस मैटर था, इसको टेकअप किया जाना चाहिए था आइन के मुताबिक। लेकिन क्योंकि रवायत यही रही है कि पहले दिन का इजलास जो है किसी
اراکین اسمبلی کی وفات کے بعد جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا ہے، تو روایات جیت گئی ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کی طرف سے ان کی اپنی حکمت عملی تھی اور حکمت عملی میں وہ کامیاب رہے ہیں. اور اب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ پیر کو اجلاس ہوگا اور 4 بجے اجلاس طلب کیا جائے گا، تو اس میں بھی ابھی ابہام ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی جو ہے وہ پیر والے دن بھی جو ہے یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کو ٹیبل نہ کریں، کیونکہ وہ پھر کوئی نہ کوئی اس پر بحث چھیڑ سکتے ہیں اور ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ اس کو پھر آئندہ کے اجلاس کے اوپر لے جا سکتے ہیں. لیکن ابھی یہ صرف بحث ہے. آئینی اور قانونی طور پر تو یہ ضروری ہے کہ اب کیونکہ تحریک عدم اعتماد پیش ہو چکی ہے اور اس کو اسپیکر کو ٹیک اپ کر کے جو ہے وہ پیش کرنا چاہیے، اور اس کے بعد 3 دن کے اندر اندر اس پر بحث ہونی چاہیے اور 7 دن کے اندر ووٹنگ ہونی چاہیے. لیکن کیونکہ اسپیکر اس وقت یہ کہا جا رہا ہے اپوزیشن کی طرف سے بھی اور تمام سیاستدانوں کی طرف سے کہ وہ اپنا انڈیپینڈنٹ اختیار استعمال نہیں کر رہے بلکہ وہ پارٹی بن چکے ہیں اور حکومت کی طرف سے پارٹی کی طرف کام آگے بڑھتے ہیں اور چلتے ہیں کراچی. ذرا یہ بڑا اہم معاملہ ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے جس ٹریڈیشن کا سہارا لیا، کیا وہ ٹریڈیشن جو ہے وہ قواعد و ضوابط اور رول اینڈ پروسیجر پر غالب آ سکتی ہے یا نہیں آ سکتی؟ رفعت سعید آپ کی طرف آتا ہوں. تھوڑا سا پیچھے لے جاتے ہیں چند دن کے لیے، چند دن پیچھے کی طرف. جب یہ پرائم منسٹر کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش ہو رہی تھی تو اس وقت ایک طبقے کا خیال تھا، ایک بحث تھی کہ سب سے پہلے پرائم منسٹر کی بجائے اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف عدم اعتماد ہونی چاہیے اور اس کو کامیاب کر کے پھر پرائم منسٹر کی طرف آنا چاہیے، کیونکہ سب کا خیال تھا کہ اگر اسپیکر صاحب نے اپنے اختیارات استعمال کیے، ان کی تشریح بعد میں اترے گی لیکن وہ فیور کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اپنی پارٹی کو. تو آج کیا یہ بحث ویلڈ لگتی ہے کہ واقعی اسپیکر کو پہلے نشانہ بنانا چاہیے تھا اور پرائم منسٹر کی طرف بعد میں آ جاتا؟ رفعت صاحب دیکھیں طارق چودھری صاحب، بات ضرور ہوئی تھی، ایک تجویز آئی تھی، لیکن اس تجویز سے بہت سارے لوگوں نے اتفاق نہیں کیا تھا، کیونکہ تمام لوگوں کا جو پہلا ہدف تھا وہ وزیر اعظم عمران خان تھے اور جس کی وجہ سے اس طرف گئے. اور پھر سیاسی حکمت عملی کے تحت یہ بات ضرور کی گئی تھی، اس بات کی تشہیر بھی کی گئی تاکہ ایک ڈیبیٹ ہو اور چیزیں سامنے آئیں. میں تھوڑا سا مجھے اجازت دیجیے گا، میں پیچھے کی طرف لے جاؤں گا. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں وزیر اعظم عمران خان کا مانسہرہ کا خطاب سن رہا تھا. انہوں نے نئی اصطلاح اس میں ڈیزل کے بعد اب جو ہے شو پالش کا کوئی میرے خیال میں چیری بلاسم کے پالش کی ڈبیا سے تشبیہ دی ہے، تو وہ اسی روش پر قائم ہے. لیکن میں ساتھ ہی دوں گا کہ ایسا لگتا ہے کہ لاشعوری طور پر وزیر اعظم عمران خان ذوالفقار علی بھٹو کو کاپی کرتے ہیں. لیکن آپ کو شاید وہ تقریر بڑی مشہور و معروف یاد ہوگی کہ وہ آخری دنوں میں انہوں نے ایک تقریر کی تھی اور وہ سوشل اس پہ آپ کو یوٹیوب پہ مل جائے گی کہ لڑو گے مرو گے خدا کی قسم مرو گے. وہ اس انداز سے جو خطاب پر مائک گر جاتے ہیں، تو میرے خیال میں وہ بھٹو صاحب کو کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ایک فرق ہے کہ بھٹو صاحب ایک غریب کے بچے کو گود میں بھی اٹھا لیا کرتے تھے، کسی غریب کے خاتون کے گھر بھی جا کر اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے تھے، اپنے اراکین اسمبلی سے بھی ملتے تھے. لیکن وزیر اعظم عمران خان تو اپنے اراکین اسمبلی سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے. تو وہ میرے خیال میں تصادم کی طرف لے جا رہے ہیں، وہ کارکنوں کے جذبات کو ابھار رہے ہیں اور یہ میرے خیال میں بڑی خطرنائک صورتحال ہے. اور مریم نواز صاحبہ کا جو رویہ ہے وہ بھی خاصا ایگریسو لگ رہا ہے. رفعت جو کہ بات کر رہے ہیں آپ پرائم منسٹر کے خطاب کی منصرہ میں اور آپ نے تذکرہ چھیڑا ہے شو پالش کا، تو ذرا ہم اپنے ناظرین کو وہ شو پالش والا جو پورشن ہے وہ سناتے ہیں کہ اسپیکر کے پرائم منسٹر صاحب نے ایگزیکٹلی کیا کہا تھا. یہ ذرا سنائیے گا. نوجوانوں آپ گواہ رہے نا، جس دن میں نے ان کے کرپشن کے کیس معاف کیے، میں پاکستان سے سب سے بڑی غداری کروں گا. چوہا نمبر 1 شہباز شریف، اس نے اپنی اچکن سلوا لی تھی، پرائم منسٹر کے خواب دیکھ رہا تھا، بڑے بڑے اس نے بیان دیے کہ جی یورپین یونین کی عمران کو تنقید نہیں کرنی چاہیے تھی. پھر جی کہ میں اگر ہوتا تو میں ایبسولوٹلی ناٹ نہ کہتا، میں امریکنوں کو ناراض نہ کرتا. میں تو امریکن دیکھوں یا یورپین دیکھوں یا کوئی بھی بوٹ دیکھوں، میں تو پالش کرنے شروع کر دیتا ہوں. شہباز شریف تمہارا نام تو میں چیری بلاسم رکھ دیتا ہوں، وہ جو پالش نہیں ہوتی. پرائم منسٹر نے اپنی تقریر میں مانسہرہ میں نہ صرف یہ کہا
کہ اپوزیشن کے لیڈر جو ہیں وہ اسٹوجز ہیں یا چوہے ہیں، بلکہ یہ بھی کہا کہ وہ چیری بلاسم شو پالس جو ہے اس کے مرتکب پائے گئے. اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور اشارہ بھی دیا، انہوں نے کہا کہ یہ پرائم منسٹر بننے کی تیاری کر رہے تھے شہباز شریف صاحب. تو چلتے ہیں ذرا مجیب صاحب کی طرف. مجیب صاحب، آج جب پرائم منسٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے اور اپوزیشن کے لیڈر نے وزیر اعظم بننے کی تیاری کی ہوئی تھی، اس کا مطلب آپ کو کہیں لگتا ہے کہ ان کو پرائم منسٹر صاحب کو یہ ریئلائزیشن ہو گئی ہے کہ بازی کہیں نہ کہیں ان کے حق میں پلٹ رہی ہے، تو اس لیے وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بننے کے لیے تیار ہے؟ کیا فیل کیا آپ نے اس بیان کے حوالے سے؟ طارق صاحب، آج اسمبلی کا جو اجلاس ہوا، جس طرح اسپیکر نے اس کو ملتوی کیا 28 تک کے لیے، تو وہ یہ چیز واضح کر رہا ہے کہ وہ ٹرمپ کارڈ کون سے ہو سکتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ وہ ٹرمپ کارڈ ہو سکتے ہیں وہ جو سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے اس کو ٹرمپ کے طور پہ لے رہے ہیں وزیر اعظم صاحب، اور ان کی خواہش ہے کہ وہاں سے کوئی فیصلہ آ جائے تو منحرف ارکان کے لیے راستے بند ہو جائیں گے. ایک بات تو یہ. دوسری، جو مانسیرا میں آج انہوں نے خطاب کیا تو وہ ان کے اپنے کراؤڈ کو موبلائز کرنے کی ایک کوشش تو ہو سکتی ہے، لیکن اس میں اتنی جان نظر نہیں آئی. جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ لوگ ہیں، وہ صرف عوام کی بات کر رہے ہیں اور عوام کی پاور سے ہی وہ اس اقتدار کو دوام دینا چاہتے ہیں. ان کو پارلیمنٹ اسمبلی پہ زیادہ وہ نہیں ہے، اسی لیے انہوں نے 27 کے جلسے کے حوالے سے جو پیغام جاری کیا ہے وہ بھی واضح ہے. اس میں مذہب اور دوسری چیزوں کو انوالو کیا گیا اور لوگوں کو کہا گیا وہ بھرپور شرکت کریں. وہ فیصلے کا دن ہے. تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ وہ پارلیمنٹ پہ تو ان کا یقین ہے ہی نہیں، تحریک عدم اعتماد پہ. وہ پریشرائز کرنا چاہتے ہیں ان حلقوں کو جو شاید اب نیوٹرل ہو چکے ہیں، اور ان کو پریشرائز کر کے وہ یہ مدد حاصل کرنا چاہتے ہیں کسی نہ کسی طرح. اور آج کے جلسے میں بھی انہوں نے یہ شو کرنے کی کوشش کی ہے کہ انہیں عوام کی حمایت حاصل ہے، اور جو ادارے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ نیوٹرل نہ رہیں اور ان کو سپورٹ دیں. جی بالکل. فرزانہ، آپ کی طرف آتا ہوں. آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے بھی قومی اسمبلی کا اجلاس دیکھا، فالو کیا، اور اسکرین پہ بھی دیکھا ہوگا آپ نے، باقی بھی اطلاعات آپ تک پہنچنی ہوں گی. آج اگر اپوزیشن دیکھیں تو اپوزیشن نے تو اپنی بھرپور پریزنس شو کی. 162 ان کے ارکان ہیں، تو اس میں سے 163 ان کے ارکان ہیں، اس میں سے 159 متحدہ اپوزیشن کے ارکان شریک تھے. عبدالاکبر چترالی صاحب جو کہ اپوزیشن کا باقاعدہ حصہ نہیں ہے اور جماعت اسلامی کے رکن ہے وہ موجود نہیں تھے. ایک سندھ کے رکن قومی اسمبلی جام صاحب وہ ملک سے باہر ہے، اور ایک اور ممبر جو ہے بیمار تھے. 159 کی تعداد انہوں نے شو کی. کئی دنوں سے یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ حکومت کہہ رہی تھی کہ اپوزیشن کے بھی کچھ ارکان اس کے ساتھ رابطے میں ہیں. تو آج کی حد تک، آج کے دن تک اپوزیشن کی جانب سے بھرپور اسٹرینتھ شو کی گئی ہے، جبکہ حکومت کی جانب سے آج اسمبلی میں کوئی خاص جو تھی طاقت کا مظاہرہ یا پاور شو نہیں کیا گیا. حتیٰ کہ آج پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، پارلیمنٹ کی روایت ہے کہ پہلے دن جو ہے یہ جب بھی بڑا موقع ہوتا ہے پارلیمانی پارٹی ہوتی ہے حکومتی جماعت کی بھی، حکومتی جماعت نے اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی نہیں کیا. اس کے پیچھے کیا کمزوری ہو سکتی ہے یا اعتماد ہو سکتا ہے؟ نہیں، ایک تو میرا خیال میں ایک ہوتا ہے کانفیڈنس، ایک ہوتا ہے اوور کانفیڈنس. تو مجھے تو جس سے بھی ہم بات کرتے ہیں، خان صاحب کا رویہ دیکھتے ہیں، ان کی تقریریں سنتے ہیں، آج اینکر سے بھی انہوں نے ملاقات کی، وہ جو خبریں سامنے آئی ہیں، میری کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی ہے جو اس میٹنگ میں موجود تھے، وہ بھی یہی ظاہر کرتے نظر آئے کہ یہ صرف کانفیڈنس نہیں بلکہ آج تو وہ اوور کانفیڈنس دکھائی دے رہے تھے. تو اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ شاید وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوگا میرے خلاف، اور اس چیز کا وہ اظہار بھی کرتے ہیں. آج مانسیرا میں بھی آپ نے دیکھا. جہاں تک آپ نے کہا کہ قومی اسمبلی کی بات ہے، تو مجھے ایک چیز بڑی عجیب سی لگی ہے کہ چلو ان کی طرف سے تو کچھ نہیں تھا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اپوزیشن کی طرف سے اسٹرینتھ تو پوری، آپ کی بات ٹھیک ہے کہ نمبر تھے، لیکن ان کے چہرے جو تھے وہ اتنے مجھے شاش بشاش نظر نہیں آئے، کچھ بجھے بجھے سے نظر آئے. میٹنگ سے بھی جب وہ نکل رہے تھے اس میں بھی اگر آپ دیکھیں یا بیٹھے ہوئے تھے یا انہوں نے کچھ ایسا کہا بھی نہیں کہ کھڑے ہو کر کوئی بات کرنے کی کوشش کرتے، یا جس طرح سے توقع کی جا رہی تھی کہ بات تو یہ کی جا رہی تھی کہ دھرنا دے دیں گے ہم تو یہ صاحبہ سے. اب ہم بات کرتے ہیں ایک مرتبہ پھر چلتے ہیں سلیم شیخ صاحب بیورو چیف لاہور. سلیم صاحب، آپ سے بھی یہ سوال پوچھنا ہے کہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوتا ہے، اس میں اسٹرینتھ شو کی جاتی ہے، ارکان پارلیمنٹ ملاقات کرتے ہیں. تو آج اگر حکومتی جماعت جو ہے اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس نہیں بلاتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں اس بات کی ریئلائزیشن ہے کہ ان کی صفیں درست نہیں ہیں، ان کے لوگ ٹوٹ چکے ہیں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر اجلاس سچویشن سامنے آ جائے کہ ان کے بندے ان کے ساتھ نہیں ہیں. کیا ایسا لگتا ہے آپ کو؟
جی بالکل، ایک یہ بھی بات ہے کہ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس اس وجہ سے بھی نہیں بلایا، اور دوسری بات یہ ہے کہ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلانے کی دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ عمران خان صاحب جو 27 تاریخ کو اپنا جلسہ کر رہے ہیں اس کے لیے جو اراکین اسمبلی ہیں ان کو اپنے اپنے علاقوں میں بھیج دیا ہے اور کہا گیا ہے کہ وہ وہاں پر جائیں، لوگوں کو موٹیویٹ کریں اور 27 تاریخ کو جلسے میں لوگوں کو اکٹھا کر کے لے کر آئیں، اور تمام جو اراکین اسمبلی ہیں وہ اس وقت اپنے علاقوں میں جلسوں میں چلے گئے۔ یہ ایک وجہ بھی ہے کہ جو حکومت نے اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس نہیں بلایا۔ اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح ابھی مجیب صاحب کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ کی طرف جو ہے حکومت کی نظریں لگ سکتی ہیں، لیکن سپریم کورٹ نے آج جس طرح بات کی ہے اس سے تو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ وہ پارٹی نہیں بنے گی، سپریم کورٹ آئین اور قانون کے مطابق ہی فیصلہ دے گی۔ بلکہ ایک طرف تو یہ بھی کہا گیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ ہو سکتا ہے کہ جو صدارتی ریفرنس دائر کیا گیا ہے اس کو ہم واپس ہی بھیج دیں، کیونکہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی تشریح کی جائے۔ اور دوسری طرف جو اداروں کی طرف دیکھنے کی بات ہے، اس بات میں حقیقت ضرور ہے کہ عمران خان صاحب اب دوبارہ اداروں کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو صفحہ پھٹ گیا تھا اس کو دوبارہ جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس صفحے پر دوبارہ واپس آ جائیں، اور اگر واپس آ گئے تو شاید ممکن ہے کہ ان کی حکومت بھی بچ جائے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ بظاہر ایسا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ مریم نواز نے بھی آج جو پتوں کی بات کی ہے کہ خزاں کے پتوں کی طرح وہ گرنا شروع ہو گئے ہیں، لیکن یہ جو پتے ہیں کہیں اور سے کٹے لگتے نظر آ رہے ہیں، جو کہ مریم نواز نے بھی اپنی تقریر میں اس کا ذکر کیا ہے کہ پتے جھڑ گئے ہیں، یعنی آپ کا پتا کٹ گیا ہے۔ اس کا مطلب تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اداروں کی طرف سے جو ہے عمران خان کی آج تک چھٹی ہو چکی ہے اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ واپس اداروں کی طرف جائیں اور پھر جو ہے ان کی حکومت کسی طرح بحال ہو۔ جی بالکل درست ہے، ہم چلتے ہیں ایک مرتبہ پھر فرحانہ علی کی طرف۔ فرحانہ آپ بات کر رہی تھی، بات ادھوری رہ گئی آپ کی، اور شاید میری طرف سے لائن کٹ گئی، تو بتائیے گا کہ آپ کہہ رہی تھی کہ آپ نے محسوس کیا ہے اپوزیشن کے حوالے سے کچھ، پھر بات مکمل کیجیے گا اپنی۔ جی میں یہ کہہ رہی تھی چودھری صاحب کہ میں نے یہ محسوس کیا کہ اپوزیشن کا جتنا کانفیڈنس ہے وہ ہونا چاہیے تھا، جس طرح کے وہ دعوے کر رہے ہیں وہ دکھا نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، لیکن یہ میری اپنی ایک رائے ہے، کیونکہ وہ جس طرح سے پہلے باتیں کیا کرتے تھے کہ ہم تو دھرنا دے دیں گے اور ہم تو شور مچائیں گے، ہم تو یہ کریں گے، وہی پرانا شعر مجھے آ گیا کہ وہ جو کہتے تھے نا کہ بڑا شور سنتے تھے پہلو میں دل کا، جو چیرا تو ایک قطرہ خون نہ نکلا۔ تو مجھے تو آج یہ کیفیت نظر آئی۔ آپ کے سال میں آج اپوزیشن کی جو پرفارمنس تھی، آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اپوزیشن کی جو پرفارمنس تھی اتنی بڑی اسٹرینتھ کے باوجود، اپنے ساری پارلیمانی پارٹی کی پریزنس کے باوجود اپوزیشن وہ پریزنس نہیں شو کر سکی جس کی اس سے توقع تھی۔ اپوزیشن کی پارٹیسپیشن اکثریت کے باوجود، بڑی تعداد کے باوجود پھیکی رہی۔ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنے اگلے جو دونوں اس میں اپنے ساتھیوں سے جو گفتگو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک، چلتے ہیں اب سیدھا ہم کراچی رفعت صاحب سے۔ رفعت صاحب آپ سے بات کرتے ہیں۔ آج آپ نے جہاں پرائم منسٹر کی جانب سے ذکر کیا شو پالش کا اور انہوں نے چوہے قرار دیا اور بڑی اگریسو تقریر کی، وہیں اگر آپ لب و لہجہ سنیں مریم نواز کا تو انہوں نے آج اپنا جو گفتگو تھی میڈیا سے، انہوں نے کہا کہ مبارک ہو، اس طرح کے الفاظ استعمال کیے کہ ہم بہت جلد جہاز جو ہے وہ پرانے پاکستان میں لینڈ کرنے والا ہے۔ تو جو ان کا اعتماد ہے، ان کا جو لب و لہجہ ہے، ان کی جو گفتگو ہے، وہ تو یوں لگتا ہے کہ جیسے اپوزیشن کو بھی خبر مل گئی ہے، ان کو کنفرم چیزیں ان کے پاس ہیں اور اب صرف وقت کا انتخاب باقی ہے۔ مریم کی جو گفتگو ہے اس سے آپ کیا اخذ کرتے ہیں؟ دیکھیں، میں جب گفتگو کر رہا تھا تو اسی وقت میں نے ایک جملہ کہا تھا، شاید ٹائم اس وقت کم تھا، کہ مریم نواز صاحبہ کا جو لب و لہجہ ہے وہ بھی خاصا ایگریسو تھا، اور انہوں نے لینڈنگ کی اتنی کنفرم بات کی ہے کہ یقیناً وہ کسی معلومات کی روشنی میں ہی کر رہی تھی جو بیلٹ باندھنے کا انہوں نے مشورہ دیا تھا۔ لیکن بہرحال انہوں نے اپنی حد پار نہیں کی۔ لیکن میں یہاں ضرور کہوں گا کہ حزب اختلاف کے تمام قائدین، میں نے آج بڑے غور سے ان کی گفتگو سنی، چاہے وہ بلاول بھٹو ہوں، چاہے وہ شہباز شریف ہوں، چاہے وہ مریم اورنگزیب تھی، یا کوئی بھی تھا، سب نے وزیر اعظم کا نام لیا، عمران خان صاحب یہ لفظ کہا، اور وزیر اعظم نے آج پھر تو تکار والی گفتگو کی، اور انہوں نے جس طرح پکار کر شہباز شیروانی سلوا رہا ہے۔ اب یہ ہمارے یہاں پارلیمانی روایت میں یا ہماری جمہوری روایت ایسی نہیں ہے کہ ہم اس لب و لہجے میں بات کریں۔ مستقل ایگریسو رویہ جو ہے وہ اچھا نہیں ہوتا ہے سیاست کے لیے۔ اور جہاں تک آپ نے مریم نواز صاحبہ کی بات کی تو ان میں بہت کانفیڈنس بھی نظر آ رہا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ انہیں کچھ معلوم ہو گیا ہے جس کی وجہ سے انہوں نے رفعت آپ سے بات چیت ہماری جاری ہے، لیکن اس وقت وفاقی وزیر اسد عمر
इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं 27 मार्च के जलसे के हवाले से। अब हम चलते हैं और उनकी गुफ्तगू सुनते हैं। तो सिर्फ घर पे नहीं बैठना है, आपने यहाँ अपना फैसला सुनाना है, और ये पाकिस्तानियों को तो पता है ये फैसला। मैं खास तौर पे दावत इसलिए दे रहा हूं, मैं चाहता हूं सारी दुनिया में उस दिन पैगाम जाए, और जो भी बाहर की कुव्वतें जिनको ये अच्छा नहीं लग रहा कि ये पाकिस्तान किस आजादी के रास्ते पे निकल गया है, वो उन तक ये पैगाम पहुंचे कि पाकिस्तानी कौम अब अपनी हकीकी आजादी को छोड़ने को तैयार नहीं है। इंशाअल्लाह ताला आपसे यहीं पर परेड ग्राउंड में 27 तारीख को परसों 3 बजे मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। असद साहब ये बता दें कि जलसे के हवाले से जी वेलकम बैक। ये थे असद उमर वफाकी वजीर जो कि 27 मार्च के जलसे की तैयारी के हवाले से बातचीत कर रहे थे। एक मरतबा फिर चलते हैं अपने साथी रिफत साहब की तरफ। रिफत साहब बात मुकम्मल कीजिएगा जल्दी ताकि हम बाकी लोगों से बात करें। बस मैं जल्दी बात सिर्फ यही मुकम्मल करूंगा कि जो रवैया है, जितनी फोकस 27 तारीख पर दिया जा रहा है, जिस तरह लोगों को जमा किया जा रहा है, उससे मुझे बहुत ज्यादा खतरात लग रहे हैं, और अल्लाह करे कि खैरियत हो, लेकिन इस तसादुम से जो है नुकसान सबका होगा। मुझे आपकी तरफ आता हूँ। आप बड़े अरसे से पार्लियामानी रिपोर्टिंग भी करते हैं, सूबाई असम्बली की रिपोर्टिंग भी करते हैं। जो स्पीकर साहब ने जिस तरह से आज इजलास एडजर्न किया है, और जिस तरह से यकदम हाइप जो थी वो बहुत डाउन चली गई। मंगल जिस तरह आपने भी इशारा किया कि हो सकता है सोमवार को एक मरतबा फिर जो है इजलास किसी और वजह से, किसी और बहाने मुलतवी कर दिया जाए और ये मामला आगे बढ़ जाए। आपको आने वाले दिनों में अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान और स्पीकर और अपोजिशन के दरमियान मामला जो है वो अग्रेसिव होता नजर आता है, या आप समझते हैं कि अल्टीमेटली इस जलसे के बाद चीजें सामने आ जाएंगी और फिर फहम तफहीम हो जाएगी और इजलास आगे चलेगा? तारिक साहब, ये मामला गंभीर होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरह की टोन वजीर आजम की है, पीटीआई लीडरों की है, उसी तरह की टोन आज हमने जेयूआई के रहनुमाओं की भी देखी है, और उनकी जाने से भी कहा जा रहा है कि अब जेयूआई भी सरप्राइज देने के मूड में है। जो आज काफिले रवाना हुए हैं यहाँ से, उन्होंने ये इजहार किया इस बात का कि अब ये काफिलों की वापसी कायद के हुक्म पर होगी। हमें 3 दिन रुकना है, 4 दिन रुकना है, या फिर महीना रुकना है। अब वापसी नहीं होगी, वापसी वहीं डेरे डाल लिए जाएंगे। तो ये बात इस चीज की गमाज है कि अब जो है मामला ज्यादा गंभीर होता जा रहा है। अगर स्पीकर 28 तारीख को बुला के और फिर किसी बहाने इसको पोस्टपोन करते हैं, तो फिर मुत्तहिदा अपोजिशन इस मूड में है कि वो हर जगह धरने देना शुरू कर देगी। वो पार्लियामेंट के अंदर भी धरने देगी, और फिर जेयूआई, पीएमएल-एन और पीपल्स पार्टी के कारकुन जो लोग पहुंचेंगे इस्लामाबाद, वो भी धरने देना शुरू कर देंगे, और फिर एक अजीब सी सूरत-ए-हाल पैदा हो जाएगी जो शायद इमरजेंसी की तरफ मुल्क को ले जाए। तो बहुत ही गंभीर सूरत-ए-हाल है ये मामला। आने वाले दिनों में एक नई कश्मकश और अफरा तफरी का पता देती है। चलते हैं पेशावर। फरजाना, आपने प्राइम मिनिस्टर की जो आज मीडिया पर्सन से, वैसे तो वो ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू थी, लेकिन वो हर चीज पर तकरीबन रिकॉर्ड पे आ गई। आपने कुछ दोस्तों से बात भी की, यकीनी कुछ मालूमात आप तक पहुंची होंगी। जो मालूमात बाहर आई है, कहा गया प्राइम मिनिस्टर ने कि कुछ लोग जो है वो वापसी के लिए तैयार हैं और वो किसी वक्त भी उनके पास आ सकते हैं। तो क्या इतलात है इस हवाले से? कुछ ऐसी कंफर्मेशन है कि कल परसों आज किसी वक्त पता चले कि जो वो मुनरफ थे उनमें से कुछ लोग वापस आ गए? जी, मेरी जिनसे बात हुई है उन्होंने ये भी बताया कि हमने 2 से 4 लोगों को वहां देखा भी है जो मुनहरिफ हो गए थे। तो मैंने उनसे ये सवाल किया कि जब तादाद 24 से ऊपर बताई जा रही थी, तो 2 से 4 लोगों का नंबर क्या आपको मुतमईन करता है कि सिचुएशन जो है वो खान साहब के या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में जा रही है? तो उन्होंने कहा यकीनन ये चीज नहीं है, लेकिन खान साहब की बातों से ऐसा लग रहा था कि जैसे लोगों की वापसी का सिलसिला शुरू हो गया है, और वो इसीलिए ये जो टाइम दे रहे हैं उसका मकसद भी यही है। और खुसूसन तरीन ग्रुप के हवाले से अगर आप देखें तो वो भी बातचीत चल रही है, और उसका भी इशारा दिया गया कि ये चीजें जो है अपने एक खास मोड़ की तरफ जा रहे हैं, जैसा कि तहरीक इंसाफ चाह रही है। तो ये एक जो चीज थी वो फिर जाहिर है बहुत सारी बातें उस हवाले से भी हुई कि टेलीफोन्स का आना और ये सारी चीजें। तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि हाँ, फोन तो किसी को नहीं आ रहे, ये बात तो कंफर्म है। जिससे मैंने आपको अगर याद हो तो तहरीक इंसाफ के लोगों से जब हमारी बात होती थी ना, एक दिलचस्प सी सूरत हाल है। उनसे जब पूछते हैं तो वो कहते हैं कि पता नहीं सूरत हाल कोई अजीब सी बन रही है, शायद खान जा रहा है। ये तहरीक इंसाफ के लोग पख्तूनख्वा में कहते नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ अगर हम बात करें
अपोजिशन की, आप यकीन करें कि मैंने JUI से बात की, मुख्तलिफ पार्टियों से बात की, तो वो ये लोग कहते हैं कि 50-50 का मामला है, लेकिन शायद हम जीत जाएंगे। बहरहाल मैं एक आखिर में बात जरूर करना चाहूंगी इस सिचुएशन से हटके कि आज खान साहब ने कहा कि बरतानिया में, मैं एग्जैक्टली वो वर्ड पढ़ती हूँ ताकि गलत ना हो जाऊं, बरतानिया में 20 साल गुजारे, वहां का मीडिया और अवाम अच्छे और बुरे की जंग में अच्छाई के साथ खड़े होते हैं। मैं उनको ये बताना चाहती हूँ और अर्ज करना चाहती हूँ हाथ बांध के कि मीडिया का काम अच्छाई और बुराई के साथ खड़ा होना नहीं है। मीडिया का काम है इंफॉर्मेशन देना, हमारा काम है खबर देना अपने अवाम तक, अपने लोगों तक, मैसेज तक। फरजाना, हमारे मुल्क में सबसे ज्यादा मातून तबका जो है मीडिया है, जिसका दिल जब चाहता है वो मीडिया को निशाना बनाता है और बड़ी बड़ी बातें करके बाद में कह दिया जाता है कि हमारी गुफ्तगू को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जो है वो सुनाया गया है। तो हमारा काम है ये बातें सुनना, और सारे लोग अपने अपनी कोताहियां, अपनी नालियां जो है वो मीडिया पर डाल देते हैं। अब हमें आगे बढ़ना है फरजाना, आगे बढ़ना है, हमने आगे बढ़ना है, हमने जाना है। जी मैं सिर्फ एक जुमला बिल्कुल आपने सही कहा जी, मैं यही कहना चाह रही हूँ कि आपने सही कहा कि हमें इतना मातूब कर दिया गया है कि हम उनकी मर्जी के अल्फाज बोलें, उनकी मर्जी की खबर दें और जो उनकी ख्वाहिश हो उनको पूरा करें। अगर हम ऐसा ना करें, बिल्कुल ठीक है, वैसे ग्राउंड रियलिटी है, बिल्कुल ठीक है। फरजाना एक जुमले से ज्यादा हो गया, फरजाना एक जुमले से ज्यादा हो गया। इस मामले में मीडिया को मतलूब ठहराने में हुकूमत के साथ साथ अपोजिशन की जमातें भी शामिल हैं और सबकी ख्वाहिश, सबकी मर्जी होती है कि उनकी मर्जी की खबर दें, उनकी मर्जी का काम करें और उनके जहन से, उनकी आंखों से देखें। आगे बढ़ते हैं सलीम शेख की तरफ। सलीम साहब, आपकी आज आपके पास एक शॉट भी है और आपने कोई राब्ता भी हुआ आपका मुराद राउत साहब जो कि वज़ीर तालीम है पंजाब के, और वो तरीन साहब से गुफ्तगू के बारे में कुछ बताते भी हैं। जरा शॉट भी सुनाइए और उसके बाद फिर बताइए कि वो क्या पेशरफ्त है। जी बिल्कुल, आज जो है जहांगीर तरीन ग्रुप से जो मुसलसल राब्ता किए हुए हैं हुकूमत की जमात की तरफ से सूबाई वजीर डॉक्टर मुराद रास, पहले तो उनका हम आपको शॉट सुनाते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। बिल्कुल भी नहीं, मैं आपको ये बताऊं कि मैं सबके साथ कांटेक्ट में हूं और इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतरीन खबर देंगे और जो भी उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके साथ हम आवर टू आवर, डे टू डे डील करें और आप देखना इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन खबर। सर एक सवाल ये बता दें कि मुराद रास ये बता दें कि तरीन ग्रुप जो है उस्मान बुज़दार माइनस पे क्यों खड़ा है? अपने कामों के बारे से बात करें, काम नहीं माइनस बुज़दार का मतलब है। आप देखना कि इंशाअल्लाह ताला वो इस मौक़िफ़ से भी हम उनको सॉफ्टन कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतरीन खबर देंगे। जी देखिए, जैसा आपने सुना कि डॉक्टर मुराद रास जो कह रहे थे, उनका ये कहना है कि हमारा मुसलसल जो है जहांगीर तरीन ग्रुप से राब्ता है और उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको भी दूर करने की कोशिश की जा रही है। और साथ ये भी कहा कि जो माइनस बुज़दार के मामले पर जो जहांगीर तरीन अड़ा हुआ है इसको भी वापस लेंगे। तो बात यह है कि हुकूमत की तरफ से बड़ी होप है, लेकिन हमारी जहांगीर तरीन ग्रुप से बात हुई है, मुसलसल हमारी रोजाना की बुनियाद पर बात होती है, तो उनका सिर्फ यही एक जुमला है और एक ही बात पर वो अड़े हुए हैं कि वो कहते हैं कि हम माइनस बुज़दार से कम पर बात नहीं करेंगे और ये मुसलसल इसी तरह सिलसिला उनका जारी है। और वो ये कहते हैं कि अगर माइनस बुज़दार पर हुकूमत मान जाती है तो फिर हम ये सोचेंगे कि हुकूमत के साथ बैठना है, वगरना इम्कानात यही हैं कि वो अपोजिशन के साथ बैठेंगे। ताहम अभी तक इस चीज का जो है तरीन ग्रुप की तरफ से बिल्कुल फैसला नहीं किया गया कि उन्होंने अपोजिशन के साथ बैठना है या हुकूमती बेंचों पर बरकरार रहना है। लेकिन इसका सलीम शेख, आप एक बात बताइएगा कि जो तरीन ग्रुप है उसका हाइप तो बहुत है, उसका शुरू वगैरह बहुत है, लेकिन जो मौजूदा तरीके अदम एतमाद है इमरान खान साहब के खिलाफ, प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाफ, उसमें तरीन ग्रुप की क्या रेलेवेंस है? उनके पास कितने रुकने कौमी असम्बली है? जी, जो तरीन ग्रुप के MNA थे 6, उस वक्त जो सूरत हाल थी वो ये थी कि ये सारे इकट्ठे अपनी मीटिंग्स करते थे, लेकिन जब से तहरीक अदम एतमाद पेश हुई है वफाक में तो तरीन ग्रुप के जो MNAs हैं उनका पंजाब से जो MPs के साथ राब्ता था वो उस तरह नहीं रहा, क्योंकि तरीन ग्रुप के जो MNAs थे सारे वो इस्लामाबाद में बैठे हैं और ज्यादातर ने जो है सिंध हाउस में अपने डेरे डाल लिए थे, जिनमें राजा रियाज भी शामिल थे। और राजा रियाज से मेरी खुद भी बात हुई है तो उन्होंने मुझे ऑफ द रिकॉर्ड कहा था, उसके बाद उनके इंटरव्यूज भी
شروع ہو گئے تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد ہے وہ 100% کامیاب ہو جائے گی، اور ابھی تک جو ہے وہ راجہ ریاض تو وہیں کھڑے ہیں، لیکن جو ترین گروپ کے ساتھ ان کی اٹیچمنٹ تھی وہ اب بظاہر سامنے نہیں آ رہی۔ نہ ترین گروپ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو ہمارے ایم این ایس تھے وہ اب اپوزیشن کا حصہ بن گئے ہیں، اور نہ ہی جو ترین گروپ کے ایم این ایس تھے سوال کر لیں رفعت صاحب سے، رفعت صاحب سے آخری سوال کر لیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ابھی رفعت صاحب تھوڑی دیر پہلے بھی وفاقی وزراء شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور کچھ اور لوگ ایم کیو ایم کے ڈیلیگیشن سے ملے ہیں اور ایک مرتبہ پھر انہوں نے ایم کیو ایم کو رام کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب جبکہ آج کا اجلاس بھی ہو چکا اور آج امین الحق صاحب جو تھے وہ اسمبلی میں بھی آئے ہوئے تھے، باقی لوگ تو میں نے نہیں دیکھے لیکن وہ اسمبلی میں موجود تھے، وہاں انہوں نے میڈیا ٹاک بھی کی ہے۔ ایم کیو ایم ابھی تک اپنا فیصلہ کیوں نہیں کر پائی؟ اگر فیصلہ کر پائی ہے تو پھر سنا کیوں نہیں سکتی، اور نہ سنانے میں کیا مسئلتیں آڑے آ رہی ہیں؟ دیکھیں، اس تحریک عدم اعتماد کی خاص بات یہ ہے کہ شروع دن سے ہر فریق یہی کہہ رہا ہے کہ ابھی اس کی بات ہو رہی ہے، حالانکہ اب تو بات بہت کھل کے سامنے آ چکی ہے۔ وزارتوں کی جو پیشکش ہوئی ہے ایم کیو ایم کو اور جو گورنرشپ کی بات ہوئی ہے تو اب وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، لیکن کچھ قانونی قباحتیں ہیں جس کی وجہ سے واضح طور سے یہ بات کہنے سے گریز کیا جا رہا ہے کہ وہ اس طرف چلے گئے ہیں۔ یقیناً اس کا وجہ قانون وہی ہے معاملہ کہ اگر آپ وفاداری تبدیل کرتے ہیں تو احسان و نااہل قرار دے دیا جائے، تو یہ حکمت عملی کا حصہ لگتا ہے کہ آخری لمحوں تک یہی کہتے رہو کہ ابھی بات چیت ہو رہی ہے۔ جی رفعت صاحب، جی میں نے بات مکمل کیجیے۔ جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ آخری لمحوں تک یہ حکمت عملی کا حصہ ہے، کیونکہ ایم کیو ایم کے بہت سارے رہنما واضح طور سے یہ بات کہہ چکے ہیں کہ ان کی تقریباً بات چیت ہو چکی ہے۔ اناؤنس حکمت عملی کے تحت نہیں کیا جا رہا کہ وہ کس طرف جائیں گے، اور آخری دن تک، آخری لمحے تک اناؤنسمنٹ شاید نہ ہو سکے، اور وہ پریس کانفرنس اس کے لیے کہا جا رہا تھا کہ اتحادی آ کر یہ بات کہیں گے، اس کے بارے میں بھی ابھی کوئی حتمی بات سامنے نہیں آئی ہے۔ مگر اس میں ایک بات میں پھر ایک اضافہ چھوٹا سا کر دوں کہ ہمیں 1993 جنرل وحید کاکڑ، غلام اسحاق خان اور نواز شریف کا تنازع یاد رکھنا چاہیے۔ بالکل آپ نے زبردست اشارہ کیا، میں نے بھی کل پرسوں شاید آپ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس وقت بھی ایسا ہوا تھا کہ جب تنازع بہت بڑھ گیا نواز شریف صاحب اور مرحوم غلام اسحاق کے درمیان، تو پھر اس تنازع کے نتیجے میں دونوں کو جانا پڑا تھا اور الیکشن ہوئے تھے، اور الیکشن کے بعد ایک نیا سیٹ اپ بنا تھا۔ اب شاید ہمارے پاس ایک آدھ منٹ باقی ہے اور میں پوچھوں گا مجیب صاحب سے۔ مجیب صاحب، جو قافلے ہمیں بتایا گیا کہ ہمارا وقت ختم ہو گیا، ہم نے کلوزنگ کرنی ہے۔ چاروں بیورو چیفز کا شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ رہے اور آپ نے بڑا قیمتی ان پٹ جو ہے ہمیں دیا۔ اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔